नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे कुछ हेल्दी रिलेशनशिप के हवाले से। आजकल जो हम देख रहे हैं, जहां हमें कहा जाता है कि रिश्ते दिलों को जोड़ते हैं, लेकिन आजकल नौजवानों में जो ताल्लुकात बनते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं, ताल्लुकात ऐसे बनते हैं और टूटते हैं जैसे कोई मौसमी हवा का झोंका हो। ऐसा क्यों हो रहा है? क्या इसकी वजूहात हैं? नौजवान किस किस्म का जो तर्ज ज़िंदगी है उसको इख्तियार करते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और आखिर क्यों हमारी नौजवान नस्ल आर्जी रिश्तों की तरफ कुछ ज़्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही है? क्या ये महज एक फैशन है या फिर इसके पीछे कोई गहरी नफ्सियाती कहानी छुपी हुई है? और जो लोग एक दूसरे को बार बार धोखा देते हैं वो खुद किस ज़हनी कश्मकश में मुब्तला होते हैं? आज इन्हीं सवालात पर हम बात करेंगे एक माहिर नफ्सियात की मदद से, जो हमें बताएंगे कि सेहतमंद रिश्ते कैसे बनाए जा सकते हैं, दिल की दुनिया को किस तरह से संवारा जा सकता है। हमें ज्वाइन करें माहिर नफ्सियात हैं डॉक्टर अली अजमल साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। थैंक यू जी। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू। अच्छा, आजकल वाकई में आपको ये लग रहा है कि जो ताल्लुकात हैं वो भी कुछ मोबाइल ऐप्स की तरह हैं कि आपने उनको डाउनलोड किया, उनको यूज़ किया, जब उनसे दिल भर गया फिर डिलीट कर दिया? जी बिल्कुल, आजकल तो ये बहुत एक वाइड स्प्रेड फिनोमिनन है। बल्कि आजकल तो ताल्लुकात के आगे मुख्तलिफ किस्म के ताल्लुकात आ गए हैं। ताल्लुकात होता था ना रिलेशनशिप, जिसमें कमिटमेंट होती थी, एक दूसरे का ख्याल होता था, केयर होती थी। आजकल तो सिचुएशनशिप आके भी पुराना हो गया। सिचुएशनशिप एक ऐसी चीज है जो कि रिलेशनशिप की जिद है। उसमें आजकल के नौजवान में कोई कमिटमेंट नहीं होती, बस एक दूसरे के साथ टाइम पास कर रहे हैं। देखिए, अच्छी बात तो नहीं है, लेकिन सिचुएशनशिप आजकल के दौर में बहुत अच्छा रिलेशनशिप है, क्योंकि रिलेशनशिप और भी इतने बुरे बुरे आ गए हैं। एक अजीबो गरीब किस्म के आजकल नौजवान नस्ल चल पड़ी है। अब देखें कि उसमें आजकल के बच्चों का जो मसला है, एक टाइम पे 3-3 4-4 को इंगेज रखना, ये तो नॉर्मल बात है। और बाय द वे फिर उस हवाले से इन्होंने टर्म्स भी इजाद कर लिए हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। आमतौर पे मैं आपके आने से थोड़ी देर पहले मैं गूगल पे सब कुछ सर्च भी कर रहा था कि जेनजी ने जो नई चीजें निकाली हैं, सिचुएशनशिप है, लव बॉम्बिंग है, बेंचिंग है, ज़ॉम्बिंग है, पॉकेटिंग है, ऑर्बिटिंग है, ये सॉफ्ट लॉन्च है, ये क्या क्या मुतारिफ हो गया, हम लोगों को तो आइडिया भी नहीं। अब इससे भी कुछ ज्यादा हो गया। देखिए ना, ये जो आप जैसे आपने बेंचिंग की बात की, बेंचिंग में आजकल के नौजवान बहुत ज्यादा हैं। बेंचिंग का ये है कि एक के साथ आप सीरियस हैं, बाकी दूसरे को बेंचिंग पे रखा हुआ है, यानी कि उसको टहला रहे हैं। अच्छा, ये दोनों जेंडर ही टहला रहे हैं, लड़कियां भी इस तरह से कर रही है और लड़के भी। अब उसके बाद ये जो आपने ज़ॉम्बिंग की बात की, गोस्टिंग की बात की, ये ब्रेकअप के बाद होता है, क्योंकि आजकल हर दूसरे दिन तो ब्रेकअप हुआ होता है। जितनी जल्दी रिलेशनशिप बनते हैं उससे जल्दी ब्रेकअप हो जाते हैं। अब ये गोस्टिंग ये है कि ब्रेकअप के बाद बिल्कुल ही एक दूसरे से किनारा कर लिया और गायब हो गए। अच्छा, ज़ॉम्बिंग इसका ही एक नेक्स्ट फॉर्म है कि बिल्कुल आपने किनारा कर लिया और कुछ साल बाद आप वैसे वापस आ गए उसी पुराने पार्टनर की तरफ। तो आजकल रिलेशनशिप, सिचुएशनशिप और ये जितनी चीजें आपने बताई, ये तो बच्चों ने एक मजाक खिलौना बनाया हुआ है। शायद ही, बाय द वे मैं आपको डॉक्टर की कैपेसिटी में कह रहा हूं, शायद ही आज कोई ऐसा बंदा इस दौर में हो जिसका एक बंदे के साथ रिलेशनशिप हो, बाकी एक के साथ कमिटेड होता है और बाकी 3-4 को टहलाने के लिए उसी बंदे ने या बंदी ने अपने मामलात रखे होते हैं। और इस चीज में इस जनरेशन को कोई बुरी बात लगती नहीं है। वो कहते हैं ये क्या बात है, एक के साथ मैं कमिटेड हूं। आजकल बच्चों की लव की डेफिनेशन, रिलेशन की डेफिनेशन ये हो गई है, एक के साथ कमिटेड, 3-4 को वैसे ही टहला रहे हैं, फ्रेंड जोन या व्हाटएवर इट इज। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब, इसकी बुनियादी वजह आप क्या समझ रहे हैं? ये माइंडसेट जो है, ये आई गेस विद इन 10 ईयर्स ये कुछ तब्दीली आई है, बड़ी जो जबरदस्त तब्दीली है। देखिए, इसमें 2-3 वजूहात हैं। एक तो वैल्यू सिस्टम हमारा बहुत खराब हो गया। बच्चों को हमने सिखाया नहीं है, पढ़ाया नहीं है, बताया नहीं है। बहुत सारी चीजें उन्होंने सोशल मीडिया से ली हैं। और फिर उसमें एक फैशन भी है, एक से ज्यादा रिलेशनशिप में एक टाइम पे होना, वो अपने आप को बंदा बहुत हीरो या हीरोइन समझता है। और बाय द वे इसमें सिर्फ लड़के नहीं, लड़कियों का भी है कि एक टाइम पे एक से ज्यादा रिलेशनशिप रखना, इसमें कहीं ना कहीं बच्चों ने स्टेटस सिंबल बना लिया है। और फिर ब्रैग करते हैं, शेखियां बिखेरते हैं अपने फ्रेंड्स को, या अपने फ्रेंड्स को बताते हैं देखो मैं कितना कूल हूं या मैं कितनी कूल हूं। तो एक तो ये वैल्यूज का मसला हो गया, और फिर कहीं ना कहीं हमने अटैच कर दिया इस चीज को एक स्टेटस सिंबल के साथ। हालांकि मैं आपको बताऊं, इसके पीछे एहसास कमतरी है। आमतौर पे होता ही है कि जिस बच्चे को या बच्ची को, लड़के लड़की को अपने तरफ एहसास कमतरी होती है, वो ऐसी चीजों में जाके अपने आप को बर्तरी का एहसास दिलवाता है। हालांकि उसके पीछे एहसास कमतरी होती है क्या, एक फेक ईगो बूस्ट मिलता है कि देखो मेरे चाहने वाले कितने हैं, देखो मैं तो किसी को घास नहीं डालता या घास नहीं डालती, और इस तरह के मामला से वो अपने आप को बूस्ट करते हैं।
سطحی طور پہ اپنی جو احساس کمتری چھپاتے ہیں، لیکن اس کا بہت بڑا نقصان ہے۔ یہ جو ریلیشن شپ، سچویشن شپ، ان معاملات میں آج کل کے نوجوان پڑ گئے ہیں، اس کا بہت بڑا نقصان ہے۔ آپ دیکھیں ایک فینومینن ہے کہ آج کل ڈائیورس ریٹ ریکارڈ پہ ہے، اس کی مختلف قسم کی وجوہات ہیں، لیکن اس میں ایک یہ بھی بڑی وجہ ہے کہ شادی سے پہلے، اس عمر سے پہلے عام طور پہ ہر ایک کے 10 ریلیشن شپ رہے ہوتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں جب کسی کے ایسا معاملہ ہوگا، ایک بریک اپ، 2 بریک اپ، کوئی سیریس والا بریک اپ، کوئی ایسے ہلکا پھلکا بریک اپ، اب وہ بریک اپ ہوتے ہوتے اتنے معاملات ہو گئے کہ لوگ کہتے ہیں ہم شادی میں ڈائیورس بھی ہو جائے گی تو کون سی بڑی بات ہو جائے گی۔ اب ایک تو اس کا یہ بڑا نقصان ہو رہا ہے، اس کے بعد پھر ایک اور اس کے نا بڑے مسئلے اسی وجہ سے ہو رہے ہیں کہ جب ایک ریلیشن شپ سے دوسرے میں گئے، دوسرے سے تیسرے میں گئے، پھر وہ معیار نہیں رہ جاتا، وہ کوالٹی ایک ریلیشن شپ میں نہیں رہ جاتی۔ ایک کامن سی بات ہے، اس چیز کو سمجھنے کے لیے کسی شخص کو کوئی ماہر نفسیات ڈاکٹر نہیں ہونا چاہیے، کامن سینس کی بات ہے۔ ایک لڑکا اس کے شادی سے پہلے 5 ریلیشن شپ فرض کرے رہے ہیں، اسی طرح سے ایک لڑکی کے بھی 5 رہے ہیں۔ اب اس لڑکے کا یا اس لڑکی کا شادی میں کیا دل لگنا ہے، اس وجہ سے جھگڑے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ جب یہ بھی ایک بڑا انڈرسٹوڈ سا فینومینن ہے کہ جب آپ کے ریلیشن شپ اتنے رہے ہیں، پھر بریک اپ بھی اتنے ہوئے ہیں، اب جس کے ساتھ جو آپ کا لائف پارٹنر ہے یا ابھی لائف پارٹنر نہیں بنا، کسی ایک کے ساتھ آپ کمیٹڈ ہیں، اب دیکھیں وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اگر 5 آپ کے بریک اپ ہوئے ہیں تو ایک شخص میں وہ ساری کوالٹیز نہیں ملیں گی، نہ لڑکے کو ملیں گی، نہ لڑکے کو ملیں گی۔ اس سے ہوتا کیا ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ جی ہمارا دل نہیں لگ رہا، ہمارا گزارا نہیں ہو رہا، اور جو باتیں جس پہ ہم سے پہلے والی جنریشن شادی شدہ نبھا جاتی تھی، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھاگنے کے، نکلنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں۔ اور اس کی ایک اور بڑی امپورٹنٹ دیکھیں، اس کا بائی امپلیکیشن آپ دیکھیں کہ آج کل جذباتی مسئلے بہت زیادہ ہو رہے ہیں۔ کسی بھی آج کل کے آپ نوجوان کو اٹھا کے دیکھیں، اس کو ایک جاب کی فرض کرنے کا ٹینشن ہے یا کوئی گھر کا مسئلہ ہے، ایک اس کو سب سے بڑی ٹینشن ہوگی کہ لو کی ٹینشن ہے مجھے، حالانکہ یہ خود ساختہ بنائی ہوئی ہے۔ آپ دیکھیں کہ اور یہ ایک ریسرچ ہمیں بتاتی ہے کہ آج کل کے نوجوان لڑکے لڑکیوں کی زندگی کے جتنے مسئلے ہیں ان میں سے ایک سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ان کے ریلیشن شپ کا، لو کا جی، کہ ہمیں جی بریک اپ ہو گیا، فلاں نے مجھے دھوکہ دیا۔ اچھا پھر ایک یہ بھی بڑا مسئلہ ہے جی کہ جب ان کو پتا چلتا ہے کہ جی اب ہمارا بریک اپ ہونے لگا ہے، اچھا وہ نا پہلے ہی بریک اپ کر لیتے ہیں کہ میری ایگو نہ ہرٹ ہو، میں یہ کہوں کہ میں نے چھوڑا تھا۔ اچھا اس طرح سے لڑکے بھی کر رہے ہیں، لڑکیاں بھی کر رہے ہیں، مائنڈ سیٹ ہے۔ اچھا اس پہ یہ بھی ہے کہ بہت سے پھر ایسے لوگوں کو جو سوشل میڈیا دیکھتے ہیں ہم، وہاں پر کچھ کوٹس اس طرح کی وہ بار بار شیئر کر رہے ہوتے ہیں، کسی کا دل ٹوٹا ہے، کوئی چاکلیٹ کھا رہا ہے، کوئی موٹیویشن لینے کے لیے جم چلا جاتا ہے، وہاں پر اس طرح کے اسٹیٹسز لگائے جاتے ہیں۔ آپ ماہر نفسیات ہونے کے ناطے کیا تجویز کریں گے ایسے بچوں کو؟ دیکھیں پہلے بات تو یہ ہے کہ جو چاکلیٹ وغیرہ کھانے سے، جم وغیرہ جانے سے ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ وہ جو جاتے ہیں جم وہ 2-3 دن جا کے پھر ختم ہو جاتے ہیں، نہیں پھر وہ کنٹینیو نہیں کرتے۔ تو یہ کوئی جسٹ ایک سوشل میڈیا نے ہائپ کریٹ کی ہے۔ اب کیا کرنا کیا، دیکھیں اس کے 2 طریقوں سے ہم اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جب بھی آپ کوئی ریلیشن شپ بنانا چاہ رہے ہیں، دیکھیں ایک چیز ہے، لیٹس بی ویری آنیسٹ، کہ اپنی پسند کی شادی کرنا کوئی بری بات نہیں ہے۔ اس میں آپ اگر نوجوان ہیں، آپ پڑھے لکھے ہیں، یا جو بھی اگر آپ سٹیبل ہیں، تو آپ ایک دوسرے کو پسند کر کے اپنے گھر والوں کی مرضی کے ساتھ اچھی طرح سے احسن طریقے سے شادی کر سکتے ہیں، کوئی بری بات نہیں ہے اس میں، ہمیں اسلام بھی اجازت دیتا ہے اور ہمارا معاشرہ بھی، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، جذبات میں آ کے ایسی چیزوں سے اٹریکٹ ہو کے کسی بندے کی طرف ریلیشن شپ بنا لیتے ہیں جس میں ہمیں بعد میں پرابلم ہی ہونی ہوتی ہے۔ ریلیشن شپ کے شروع میں ہی پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے کہ یہ چلے گا یا نہیں چلے گا۔ جذباتی ہو گئے جب ہم رشتے بنائیں گے، یا کسی ایسی بات پہ کہ جی آج کل ریلیشن شپ پتہ کس بیس پہ بن رہے ہیں، اس نے مجھے لفٹ نہیں کرائی تھی تو میں اس کی طرف اٹریکٹ ہو گیا یا اٹریکٹ ہوگی۔ اچھا کسی نے اگر مجھے لفٹ کرا دی تو وہ بندہ تو ہے ہی کچھ نہیں کیونکہ اس نے مجھے لفٹ کرا دی۔ اب اس بیس پہ جو ریلیشن شپ بنتے ہیں وہ چلتے نہیں ہیں۔ ایک تو اس کا یہ ہے کہ جب بھی آپ ایسا کریں میچور اپروچ کے ساتھ، اگر ایک دوسرے کو آپ پسند کرتے ہیں، ماں باپ سے بات کریں، اپنی لائف میں سٹیبلٹی لائیں اور ایک دوسرے سے شادی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے۔ تو ریلیشن شپ بنانے سے پہلے ہی ذرا سوچ کے، اب اگر بریک اپ ہو گیا اس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے بتایا جم چلے گئے، چاکلیٹ کھائی، لیکن آج کل کے نوجوان جم نہیں جاتے، چاکلیٹس نہیں کھاتے، آج کل جو انہوں نے جو بھی ہم نے ٹرم یوز کیا بینچنگ آربٹنگ، وہ پہلے ہی رکھا یا رکھا ہوتا ہے، بیک اپ پلان ہوتا ہے۔ وہ جیسے اس ریلیشن شپ سے نکلے، بلکہ بعض اوقات تو ایسے لگتا ہے کہ وہ نکلنے کا ہی ویٹ کر رہے تھے، جیسے نکلے دوسرا بندہ جو ہے وہ تیار ہے۔ اب اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے ایک سائیکل چلتا رہتا ہے، ایک سے بریک اپ ہوا، اس کی کمی آپ نے دوسرے میں یا دوسری میں پوری کی، پھر دوسرے سے، اب ہوتے ہوتے یہ وائڈ بڑھتا جاتا ہے۔ تو یہ نہیں کرنا کہ اگر آپ کو کچھ ایسا معاملہ ہو گیا تو سکون کریں، ریلیکس کریں، اپنے آپ کو ہیلنگ کا ٹائم دیں، اگر غلطی ہوگی ہے کوئی بات نہیں۔ یہ جو آپ ایک جمپ کرتے رہتے ہیں نا، ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے، یہ الٹیمیٹلی یہ چیز آپ کو ڈپریشن کی طرف لے کے جاتی ہے، جو کہ بہرحال ایک بیماری کی حد تک ڈپریشن ہو جاتا ہے۔